बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं खुदायार चन्नड़। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। अल्लाह पाक आपको हमेशा सलामत खुश खुरम रखे, आमीन। आज का व्लॉग इमरान खान साहब ने असम्बलियाँ तहलील करने का जो ऐलान किया 23 तारीख के हवाले से, पहले तो पीडीएम के तमाम लोग यही बात कह रहे थे कि ये बबकियाँ हैं, धमकियाँ हैं, ये कभी भी नहीं असम्बलियाँ तोड़ेगा इमरान खान, ये ऐसी बातें कर रहा है, ये यू टर्न ले लेगा। लेकिन आज उन्होंने ऐलान करके दिखाया। और ये भी अफवाहें पहले चलती रहीं कि परवेज़ इलाही इनकी नहीं मान रहा, वो पंजाब असम्बलियाँ कभी भी नहीं तोड़ेगा, सिर्फ केपी की हद तक तो असम्बलियाँ टूटेंगी, पंजाब नहीं जाएगा। लेकिन आज जब इमरान खान ने बैठ के ये सारी गुफ्तगू की, ऐलान किया, तो उनके साथ केपी के वज़ीर आला और पंजाब के परवेज़ इलाही साथ बैठे थे। ये तो तमाम लोगों को, पीडीएम को समझ आ गई कि जो हम इनको एक नज़र आ रहा था कि शायद परवेज़ इलाही इमरान खान का साथ छोड़ जाए इस हालात के अंदर। और जो उन्होंने पिंडी के अंदर भी मुलाकात की थी, शायद इस मुलाकात के बाद इन्हें कोई नया रास्ता दिखाया गया हो, शायद या इमरान खान का साथ छोड़ जाएंगे। वो तो बड़े पुरुमीद थे, लेकिन परवेज़ इलाही डटे हुए हैं, वो इमरान खान के साथ हैं। उन्होंने पहले भी कहा था, आज भी साथ बैठ गए। पहले भी उन्होंने कहा था कि पंजाब हुकूमत इमरान खान की अमानत है, तो जब चाहें वो मुझसे वापस अपनी अमानत ले लें, मैं उनकी अमानत में ख़यानत नहीं करूँगा। वो जब मर्ज़ी उन्होंने लिख के असम्बली के ऊपर साइन भी कर दिए थे, जब चाहें असम्बलियाँ डिज़ाल्व कर दें। लेकिन आज के इस ऐलान के बाद पूरी एक हुकूमती मरकज़ की हुकूमत, पूरी पीडीएम की 13 जमातों के अंदर एक खुलबी मची हुई है कि उनको ये यकीन नहीं था कि वाकई इमरान खान असम्बलियाँ को तोड़ेगा, क्योंकि आज तक तारीख में ऐसा नहीं हुआ। पाकिस्तान के अंदर तो एक बंदा काउंसलर की सीट छोड़ने के लिए तैयार नहीं, और पंजाब इतना बड़ा सूबा फिर केपी के, और पूरी हुकूमत छोड़ने के लिए इमरान खान तैयार हो गया है। आज उनको बड़ी परेशानी है कि ये किस तरफ जा रहा है। उनको तो बड़ी पहले तो पुरुमीद थे, और इसाक डार साहब और सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी साहब, इन्होंने इनकी कई मुलाकातें हुई, पूरी कोशिश के बावजूद मामलात हल की तरफ ना गए। इन सारे मामलात को मद्देनज़र रखते हुए कि इमरान खान ने किसी की भी न मानी, क्यों वो चाहता था कि अर्ली इलेक्शन, नहीं तो मैं असम्बलियाँ तहलील कर दूंगा। इमरान खान तो पहले दिन ही कह रहा था। और जो थोड़ा सा ये 5-6 दिन का वक्त मिला है, या पहले तो काफ लीग या मोनेस इलाही, ये इमरान खान का साथ नहीं छोड़ना चाहते थे, कभी भी नहीं। लेकिन इनकी ख्वाहिश थी कि 2 माह और चला जाए तो शायद मामलात बेहतर की तरफ हो जाए। उनका कुछ मौक़िफ़ तो मजबूत था काफ लीग का, या पीटीआई के अंदर भी कुछ ऐसे लोग थे जो सीनियर क़यादत थी, वो भी चाहते थे कि असम्बलियाँ डिज़ाल्व ना हो, थोड़ा सा इन्हें टाइम दिया जाए, शायद मामलात को बेहतरी की तरफ मामलात हल हो जाए। लेकिन वो हल तो ना हो सके। उन्होंने एक लॉजिक पेश की, अपना मौक़िफ़ इमरान खान के आगे रखा। देखें जी, पहले हम कौमी असम्बली को छोड़कर जब बाहर निकले हैं तो उसका हमें बड़ा नुकसान हुआ है। अपना पीडीएम ने, उन्होंने अपनी मर्ज़ी का नायब का चेयरमैन लगा लिया, और भी अहम इदारों के ऊपर उन्होंने अपने बंदे एडजस्ट कर दिए, हुकूमत उनके पास चली गई। अगर हम असम्बलियों के अंदर बैठे होते तो टफ टाइम देते, उनको ये ना करने देते। अगर आज भी हम ये पंजाब हुकूमत और केपीके की हुकूमत अगर डिज़ाल्व करके बाहर आ जाते हैं तो हमारे लिए इंतहाई परेशानी हो जाएगी, क्योंकि अब तो हमारा ये पंजाब के अंदर हमारी हुकूमत है, हमारी ताकत है, हमारे लिए कोई परेशानी नहीं। कि जब ये हुकूमत मुकम्मल तौर पर उनके हाथ आ जाएगी, असम्बलियों में हम बाहर बैठ जाएंगे, तो फिर आए दिन हर लीडरान की गिरफ्तारी होगी, घरों से उठा लिया जाएगा, परेशान हाल किया जाएगा, FIR मज़ीद होंगी। इससे बचने के लिए बेहतर है कि हमारे पास दोनों सूबों की हुकूमत होनी चाहिए, ताकि हम इन लोगों के साथ मुकाबला कर सकें सियासी तौर पे। लेकिन खान साहब ने इनकी एक भी बात ना मानी। खान साहब को ये मशवरा अच्छा नहीं लगा। खान साहब ने कहा नहीं, असम्बलियाँ हर हाल में तोड़ेंगे। और पीडीएम और की 13 के जमातें पहले तो कह रही थी कि असम्बलियाँ इमरान खान तोड़े और फ़ौरन इलेक्शन में आए, तोड़ कर दिखाए।
اب عمران خان نے اسمبلیاں توڑنے کا اعلان کر دیا، اب یہ بھاگ رہے ہیں، اب یہ پریشان ہیں کہ یہ کیا ہو گیا، کیونکہ خان صاحب اب فوراً الیکشن کی طرف جانا چاہتے ہیں کہ یہ تو خان صاحب کو پتہ ہے، انہوں نے دیکھ لیا ہے، ٹیسٹر بھی لگا کے، ٹیسٹر کیا پریکٹیکلی کہ عمران خان نے جتنے حلقوں کے اندر الیکشن کنٹیسٹ کیا اور بڑی مارجن کے ساتھ الیکشن وہ جیتے، حالانکہ عوام کو یہ بھی پتہ تھا کہ عمران خان الیکشن جیت کے نہ تو پرائم منسٹر بنے گا، نہ تو جائے گا اسمبلی میں، نہ کوئی ہماری بجلی سڑکیں ہمارے کوئی کام ہوئیں گے، کوئی ہماری ترقیاتی کام نہیں ہوگے، ہمارا تو ووٹ دینے کا فائدہ نہیں۔ لیکن عوام نے اس چیز کو بالکل نہیں دیکھا ہمیں فائدہ ہے یا نہیں۔ وہ عمران خان کے ساتھ محبت کرتے تھے بلاؤس، وہ اپنی مدد کے تحت آپ الیکشن بوتھوں پہ جا کر عمران خان کو جتوایا۔ یہ تو عمران خان کو واضح کنفرم نظر آ رہا ہے کہ عوام میرے ساتھ ہے، اس لیے وہ چاہتے کہ الیکشن ہو جائے۔ اب اگر پنجاب حکومت میں اور کے پی کی میں الیکشن ہوتے ہیں تو صاف ظاہر ہے کہ ایک سال کے لیے تو الیکشن نہیں ہوں گے، لامالا یہ 5 سال کے لیے ہوں گے۔ یہ کنفرم بات ہے کہ بڑی کثرت کے ساتھ جو سیٹیں ہیں وہ پی ٹی آئی کو ملیں گی، چاہے کے پی کی صوبہ ہو یا پنجاب کا صوبہ ہو، کیونکہ اس میں تو 2/3 اکثریت سے بھی زیادہ کلین سویپ بلکہ کرے گی پی ٹی آئی۔ یہ پی ٹی آئی کے لوگوں کو بھی پتہ ہے، اس لیے تو پرویز الہی صاحب بھی اسمبلی کو ڈیزالو کرنا چاہتے ہیں، اور ان کے جتنے بھی پی ٹی آئی کے لوگ اہم ایم این اے ایم پی اے وزراء تھے، سب اسی بات پہ کہ ان کو پتہ ہے کہ اگر جو دوبارہ الیکشن ہوگا پی ٹی آئی کی ٹکٹ کے اوپر الیکشن جیتنا کوئی مشکل نہیں، یہ کوئی نقصان نہیں ہوگا، فائدہ ہوگا۔ نقصان تو اسی کو ہوگا جو پارٹی چھوڑ جائے گا یا عمران خان کے اگینسٹ کام کرے گا۔ وہ تاریخ ہے، جن لوگوں نے عمران خان کو چھوڑا آج وہ کہیں کے بھی نہیں رہے، سیاسی طور پہ بالکل وہ ان کا سیاست ختم ہو چکی ہے۔ ان کو پتہ ہے کہ آگے نہ ہی وہ الیکشن وہ جیت پائیں گے، اور ساتھ ہی یہ بھی عمران خان کو بتایا گیا کہ اگر ہم دونوں صوبوں سے آؤٹ ہوتے ہیں تو پھر نواز شریف کا آنا انتہائی آسان ہو جائے گا، کہ پھر وہ اس کے لیے تک کوئی پریشانی نہیں ہوگی۔ اگر ہم پنجاب کے اندر بھی بیٹھے ہیں اور خیبر پختونخوا میں بھی بیٹھے ہیں تو اس کے اندر ایک خوف ہے کہ جاؤں گا مجھے جیل جانا پڑے گا، عدالتوں کا سامنا کرنا پڑے گا، کیسز کا سامنا شاید کرنا پڑے، اس لیے وہ ابھی اس کو خوف ہے کہ اگر ہم ڈیزالو کر دیتے ہیں تو یہ خوف بھی ختم ہو جائے گا۔ لیکن نواز شریف عمران خان صاحب نے کہا کہ وہ آنا چاہتا ہے تو آئے، ہم اس کو وہ بھی اپنا شوق پورا کر لے، ہم بھرپور اس کا مقابلہ کریں گے، اس کو یہ بھی شوق پورا کر لے کہ اب پاکستانی قوم، پاکستانی عوام سب کے چہرے دیکھ چکی ہے، اس کے آنے سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ اب حالات اس طرف چلے گئے ہیں کہ اسمبلیاں جو ہی ڈیزالو ہوتی ہیں، ہاں ساتھ ہی پھر 123 ایم این اے کی سیٹوں کے اوپر بھی دوبارہ یہ استعفے ہوں گے۔ اگر وہ بھی استعفے منظور ہو جاتے ہیں دونوں صوبوں کے، ایک عجیب سا سسٹم ہو جائے گا۔ کیسے الیکشن کمیشن یہ الیکشن کروا لے گا کہ 123 سیٹوں پہ قومی اسمبلی پہ کرائے گا، 2 صوبوں پہ؟ لامالا عمران خان کا یہ طریقہ کار ہے کہ پورا فل سیاسی، جو لوگ کہتے تھے کہ عمران خان کو سیاست نہیں آتی، اب دیکھ لیا ہے کہ عمران خان کو سیاست کرنی آتی ہے۔ 13 جماعتوں کے سربراہان جو پرانے سیاستدان گر گئے ہیں، ان کو سمجھ ہی نہیں آ رہی کہ عمران خان جو پتے کھیل رہا ہے ان کو ہوش اڑا کے رکھ دیتا ہے، کیونکہ یہ تو اس پہ بھی اوپر بھی کہہ رہے تھے عمران خان یو ٹرن لے گا، کبھی اسمبلیاں ڈیزالو نہیں کرے گا۔ آج وہ بھی انہوں نے اعلان کر دیا اور اسمبلیاں ڈیزالو کی طرف جا رہی ہیں۔ اب آج سے اس خان صاحب کے اعلان کے بعد آج پی ڈی ایم مکمل طور پہ پریشان حال ہے۔ ان کو پتہ ہے کہ اگر یہ اسمبلیاں ڈیزالو کے بعد معاملہ الیکشن کی طرف جائے گا۔ اب بیک ڈور کافی لوگ متحرک ہو گئے ہیں کہ معاملہ حل کی طرف جائے۔ 23 تاریخ تک ابھی 5-6 دن پڑے ہیں، امید یہ کی جا سکتی ہے کہ اللہ کرے ایسا ہو کہ معاملہ بہتری کی طرف ہو، کوئی درمیانی راستہ نکلے، کہ وہ 2 قدم پیچھے ہیں، یہ 2 قدم آگے جائیں، تاکہ کوئی اس ملک کے لیے
لیکن ایسا ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا. جتنا یہ سیاسی لوگ اتنے متشدد ایک دوسرے کو جو برداشت نہیں کر رہے, ملک کا تو پہلے بیڑا غرق ان لوگوں نے کر دیا, نقصان عوام کا ہر چیز کا, اب یہ مزید اور نقصان کی طرف چلا جائے گا. اللہ کرے کہ ایسا ہو جو بیک ڈور کچھ ایسی قوتیں ہیں کو چاہتے ہیں کہ اب معاملے کو ضد اور ایک دوسرے کو زج کرنے سے, اس متشدد سیاست سے ہٹ کے کو معاملہ درمیانی نکلے, تاکہ اتنی جو مہنگائی ہو چکی ہے پاکستان کے اندر, عوام انتہائی پریشان ہے, تاکہ نیا الیکشن ہو, جو بھی نئی گورنمنٹ آئے, تاکہ پاکستان کو لے کے آگے چلے, تاکہ یہ ملک ترقی کرے. شکریہ.